وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے تماشے بند ہونے کا وقت ہو چکا ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ 4 سال سے عمران خان نے ملک و قوم کو تماشا بنا رکھا ہے، تاہم اب وہ خود تماشا بن چکے ہیں، لیکن اب عمران خان کے تماشے بے نقاب ہو چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے 4 سال الزام بہتان اور جھوٹ کا تماشا لگایا، جبکہ عمران خان نے عوام کے روزگار اور مہنگائی پر بھی تماشا لگایا۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ 4 سال سے ملک میں نہ صرف لوٹ مار کے تماشے لگائے گئے بلکہ ذاتی سیاست پر قوم کے مفادات قربان کرنے کے بھی تماشے لگائے۔ انہوں نے کہا کہ لوگوں کی پگڑیاں اچھالنے کے تماشے کیے گئے، تاہم اب عمران خان کے تماشے بند ہونے کا وقت ہو چکا ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ عمران خان کے تماشے بند ہونے کا وقت ہو چکا ہے، 4 سال سے عمران خان نے ملک و قوم کو تماشا بنائے رکھا، تاہم اب وہ خود تماشا بن چکے ہیں، لیکن اب عمران خان کے تماشے بے نقاب ہو چکے ہیں۔